मेरी जाहिल बीवी को न बोलने की तमीज थी और न उसे रोटी बनानी आती थी। मैंने शहर आकर दूसरी शादी कर ली और गांव वाली बीवी को फोन किया, बेशक तुम मुझसे तलाक लेकर दूसरी शादी कर लो, मगर उसने इनकार कर दिया। कई साल बाद मैं गांव आया तो मेरा कच्चा सा घर हवेली में बदल गया था और गांव के बड़े बड़े जिम्मेदार लोग मेरे पास आ गए और सब लोग मेरे कदमों में बैठकर कहने लगे, बेटा, अपनी बीवी से कहकर हमारे ये मसले हल करवा दो। किसी का बेटा जेल में था तो किसी के घर बिजली का मसला था और कहीं पानी और कहीं गैस का मसला था। मैं हैरान हुआ, ये लोग कहीं पागल तो नहीं हो गए। मेरी जाहिर बीवी उनके मसले कैसे हल करवाएगी? लेकिन सामने से अपनी बीवी को आते देखकर मेरा सर शर्म से झुक गया, क्योंकि वो तो चचा, आपको कुछ नहीं होगा, मैं शहर के सबसे बड़े डॉक्टर के पास आपको लेकर जाऊंगा, आपका इलाज करवाऊंगा, बस आप हिम्मत ना हारें। बेटा, मुझे लगता है मेरा आखिरी वक्त आ गया है। तूने मेरी खिदमत में कोई कमी नहीं की, बस मरने से पहले मुझ पर एक और एहसान कर दे, मेरी बेटी सकीना से शादी कर ले। ये पगली बहुत भोली है, मेरे मरने के बाद अकेली रह जाएगी। सदीक, जो अपने चचा की आंखों में आंसू देख रहा था, उसके चचा ने उसके सामने हाथ जोड़ लिए। सदीक एकदम से पीछे हुआ था। ये सच था कि उसके चचा ने उसे बाप बनकर पाला था। चचा के सदीक पर बहुत से एहसानात थे, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी था कि वो उनकी बेटी से शादी कर लेता। वो तो शहर की किसी पढ़ी लिखी लड़की से शादी करना चाहता था। सकीना तो गांव की एक सादा सी लड़की थी। सदीक इनकार करने ही लगा था कि चचा ने एक जोरदार हिचकी ली। ऐसे लगा जैसे ये उनका आखिरी लम्हा हो। चचा ने एक बार फिर हाथ जोड़े तो सदीक ने सकीना से शादी की हामी भर ली और कहा, चचा, आप जैसे कहेंगे वैसे ही होगा। उसके चचा आलमदीन ने सुकून का सांस लिया, जैसे दिल से कोई बोझ उतर गया हो। अगले रोज सकीना और सदीक का सादगी से निकाह हो गया। गांव के कुछ लोग इस निकाह में शामिल थे। सकीना और उसका बाप तो बहुत खुश थे, मगर सदीक का दिल जल चुका था। उनके निकाह को अभी चंद दिन गुजरे थे कि चचा जी फौत हो गए। ये दिन सकीना पर बहुत भारी था। अब उसका सदीक के अलावा कोई ना था। उसे पता था कि सदीक ने ये शादी बहुत मजबूरी में की है, तो वो उसकी तरफ देखता तक भी नहीं था। एक दिन सकीना अपने बाप के कमरे में बैठी थी। जब उसे अपने बाप की एक डायरी नजर आई, वो उसे खोलकर पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, मेरी बेटी, मैं तुझे सदीक के साथ बांधकर दुनिया के जुल्म से बचाना चाहता हूँ। वो तेरी हिफाजत करेगा। ये जुमले सकीना के दिल में तीर की तरह लगे। उसने फैसला किया कि वो खुद को मजलूम नहीं बनाएगी, बल्कि हालात और वक्त का मुकाबला करेगी और कुछ बनकर दिखाएगी। और एक दिन वो मकाम हासिल करेगी जहाँ लोग सिर्फ सदीक का नाम नहीं लेंगे, बल्कि सकीना को उसकी अपनी पहचान से जानेंगे। दूसरी तरफ सदीक के अंदर भी कुछ हिलने लगा था, मगर अभी बहुत देर थी। महज वादा करके जिंदगी नहीं गुजरती और ना ही किसी के मरने से पहले का वादा जिंदगी भर का साथ बनाता है। मगर कहानी अभी शुरू हुई थी। रात के पिछले पहर, जब गांव के कुत्ते भी थक कर सो जाते थे, सदीक धीरे धीरे खिड़की के पिछले पट से बाहर निकला। कमर पर एक पुराना सा बैग, जेब में चंद सौ के नोट और दिल में बेचैनी का तूफान लिए वो कदमों की चाप दबाकर गली पार कर गया। सकीना ने आंखें खोली थीं, मगर कुछ नहीं कहा। उसके दिल ने पहले ही भांप लिया था कि सदीक अब यहाँ का नहीं रहा। गुलाम दीन की कब्र पर पड़ी गीली मिट्टी अभी भी सूखी ना थी कि सदीक का दिल सुकून में ना था। सदीक ने खुद से कहा, ये जिंदगी नहीं, कैद है। मैं बुजुर्गों के वादों का गुलाम नहीं, मुझे अपनी दुनिया खुद बनानी है। उसे न सकीना से हमदर्दी थी, न उसकी खामोशी से कोई फर्क पड़ता था। उसके नजदीक वो बस एक बोझ थी, एक पुरानी जिम्मेदारी जो मुकम्मल हो चुकी थी। चंद दिनों बाद शहर की गर्द आलूद सड़कों पर एक नई जिंदगी उसका इंतजार कर रही थी। रेलवे स्टेशन से उतरकर उसने शहर के कमरे वाले क्वार्टर में पनाह ली, जहाँ छत टपकती थी और दीवारें सिसकती थीं, मगर ये आजादी थी काम की तलाश में। दर दर की खाक छानने के बाद एक गोदाम में ट्रक अनलोडिंग का काम मिल गया था। सुबह 7 बजे से शाम तक बोरियों का बोझ उठाना और रात को थके जिस्म को गंदे बिस्तर पर गिरा देना। मगर सदीक के चेहरे पर सुकून सा था, जैसे वो किसी बड़ी कामयाबी की तरफ बढ़ रहा हो। एक दिन जब वो गोदाम से वापस जा रहा था, एक चाय के होटल पर उसकी मुलाकात नाइला से हुई। नाइला, जो बजाहिर सीधी साधी
मगर नजरों में बहुत कुछ छुपाए हुए थी। 2 मुलाकातें, कुछ अधूरे जुमले और फिर चाय के बहाने होने वाली बातों ने सदीक को नया रंग दिखाया। नाइला ने एक दिन अचानक कहा, तुम मेरे बगैर रह सकते हो? सदीक ने जवाब में सिर्फ इतना कहा, मैं तो खुद के बगैर भी नहीं रह पा रहा था। तुमने मुझे मुकम्मल किया है। चंद हफ्तों में निकाह कर लिया गया। न वलीमा न माजी का कोई जिक्र। सदीक ने अपनी पुरानी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर दफन कर दिया। सकीना, गांव, गुलाम दिन, सब कुछ धुंध की तरह पीछे रह गया। नाइला के साथ जिंदगी कुछ दिनों के लिए हल्की फुल्की सी महसूस हुई, मगर फिर वही गुर्बत, वही थकन, वही नाकामी। नाइला जल्दी उस मेहनती मगर खाली इंसान से उकता गई। उसकी आंखों में ख्वाब थे, मगर सदीक के पास सिर्फ थकन। तुमने वादे तो बड़े किए थे सदीक, मगर तुम तो खुद ही अधूरे हो। मुझे क्या मुकम्मल करोगे? नाइला की आवाज में तलखी थी। सदीक चुप रहा। वो जानता था उसके पास ना तालीम है, ना सलीका, ना वो शऊर जो नाइला जैसे लोग चाहते हैं। वो सिर्फ मेहनती हाथ रखता है, मगर खाली दिल। उधर सकीना गांव में दिन रात खुद को संवार रही थी। उसने सदीक के चले जाने पर आंसू नहीं बहाए थे। वो बहुत हिम्मत वाली थी। लोगों ने अफवाहें उड़ाई, सदीक अपनी बीवी को छोड़कर भाग गया। ये तो था ही बेकार। वो तो सिर्फ गुलाम दीन का सहारा था। सकीना ने सब सुना, मगर कोई जवाब ना दिया। अंदर ही अंदर उसने एक अहद किया कि वो खुद को किसी के नाम की मोहताज नहीं बनने देगी, न बाप का, न शोहर का। सदीक को सकीना की याद सिर्फ उस वक्त आती जब नाइला का तंज दिल चीरता, जब नाइला के शिकवे सदीक की खुदी को रोनते। तब उसे याद आता कि सकीना ने कभी शिकायत नहीं की थी, उसने कभी जुबान नहीं खोली थी, मगर उसकी खामोशी में सुकून था, इज्जत थी, एतबार था। एक रात जब बारिश जोरों पर थी, नाइला ने दरवाजा बंद किया और कहा, अब मजीद बर्दाश्त नहीं होता, मैं जा रही हूँ। सदीक के सामने एक बार फिर खाली कमरा, गीला बिस्तर और अकेलापन था। दिल के कोने में दबे अल्फाज आहिस्ता आहिस्ता उभार लेने लगे। वही असल जिंदगी थी, लेकिन अब वापसी का कोई रास्ता ना था, या शायद था, मगर इतना आसान नहीं जितना वो समझता था। शहर के शोर में सदीक की जिंदगी एक अंधे दायरे में कैद हो चुकी थी। हर सुबह उसे लगता जैसे वो किसी बंद कफ्स में सांस ले रहा हो। नाइला के जाने के बाद कमरे की दीवारें भी उसे काटने को दौड़ती थी। वही बोसीदा पलंग, वही सील जदा छत और वही कोने में रखा पुराना बैग, जिसमें अब न कोई ख्वाब था, न कोई उम्मीद। काम पर जाना अब सिर्फ पेट भरने की मजबूरी थी, कोई जज्बा या मंजिल ना रही थी। गोदाम का वही बोझ, वही चीखें, वही थकन। दिन के 10-12 घंटे लोहे के बक्से खींचते, बोरियों की सीलें उठाते गुजरते, और शाम को वो खाली जेब और झुके कंधों के साथ कमरे में वापस आता। एक दिन गोदाम के मैनेजर ने आकर कहा, आज से तनख्वाह आधी होगी, कार्गो कम है। सदीक के हाथ से गोया जमीन निकल गई। वो पहले ही बमुश्किल गुजारा कर रहा था। किराया, खाना और 2 जोड़े कपड़े, ये सब अब बोझ बन चुके थे। कुछ दिन वो चाय पर गुजारा करता रहा, कभी सिर्फ पानी पीकर सो जाता, कभी नान के टुकड़े को 2-3 दिन खींचता। एक वक्त ऐसा आया कि 3 दिन से उसके जिस्म में कुछ नहीं गया था। चौथे दिन जब वो गोदाम पहुंचा तो चलते चलते उसकी टांगे कांपने लगी, आंखों के आगे अंधेरा छा गया। मजदूरों की आवाजें उसके कानों में मद्धम होती गईं और वो जमीन पर धड़म से गिर पड़ा। उठाओ इसे, सांस चल रही है। किसी ने पानी की छींटे मारी, कोई बाजू हिला रहा था, मगर सदीक की आंखें बंद थीं, चेहरा जर्द, सांस मद्धम। उसे करीबी सरकारी अस्पताल ले जाया गया। वो सीधा बेड, बदबूदार पर्दे और शोर मचाती नर्सें, ये सब उसे नींद बेहोशी की हालत में महसूस हो रहा था। उसका बदन लाग़िर हो चुका था, जैसे किसी ने जान निचोड़ ली हो। एक नर्स जो पिछले कई घंटों से शिफ्ट पर थी, सदीक के बेड के पास आकर रुकी। उसने फाइल खोली, नब्ज चेक की और वार्ड बॉय से कहा, ये केस सिर्फ भूख का है, 4 दिन से कुछ नहीं खाया गया। ये लोग भी मजदूर होकर भी खुद का ख्याल नहीं रखते, वार्ड बॉय ने झिंझलाकर कहा। नर्स ने हल्की सी आवाज में जवाब दिया, ये खुद का ख्याल कैसे रखें जब दुनिया ने इनसे मुंह मोड़ लिया हो। सफाई करने वाली माई जब बिस्तर के नीचे झाड़ू दे रही थी तो सदीक की जेब से एक तस्वीर निकली, गुलाम दिन और सकीना की पुरानी तस्वीर जो उसने जाने अनजाने अब तक संभाल कर रखी थी। ये कौन है? नर्स ने तस्वीर को गौर से देखा। शायद उसकी बीवी हो या कोई अपना, लगता है कि सब छोड़कर आया है। सफाई वाली ने कहा। 2 दिन बाद सदीक को होश आया। उसने आंखें खोली, छत को घूरा और एक तवील सांस ली।
پھر ارد گرد دیکھا، ہسپتال کے کمرے میں خاموشی تھی۔ نرس دوائی رکھنے آئی تو اس کی طرف دیکھا۔ کیا حال ہے تمہارا؟ نرس نے نرمی سے پوچھا۔ صدیق نے بامشکل سر ہلایا۔ زندہ ہوں۔ نرس نے تھوڑا پانی پلایا اور نرمی سے بولی، زندہ ہو تو جینا سیکھو، خود کو اس حال میں مت چھوڑو، زندگی بوجھ نہیں، موقع ہے۔ یہ جملہ سادہ مگر چبھتا ہوا تھا۔ صدیق کے دل کے اندر کہیں گہرائی تک اتر گیا۔ اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ شاید اس جملے نے پہلی بار اسے کسی قابل محسوس کروایا تھا۔ رات کے وقت ہسپتال میں روشنی مدھم ہو چکی تھی۔ وارڈ میں صرف پنکھے کی آواز اور کبھی کبھار کسی مریض کی کھانسی سنائی دیتی۔ صدیق چپ چاپ لیٹا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں کے آگے سکینہ کا چہرہ گردش کر رہا تھا۔ کاش میں اسے سمجھ پاتا، اس نے دل ہی دل میں سوچا۔ کاش میں اس کی خاموشی کو پڑھ پاتا، مگر اب نہ وقت واپس آ سکتا تھا، نہ وہ دن، بس یادیں تھیں اور ندامت۔ وہ جانتا تھا کہ زندگی اسے نیچے گرا چکی ہے، اب صرف یا تو وہ زمین پر پڑا رہے یا پھر خود کو سنبھال کر اٹھ کھڑا ہو۔ صبح جب نرس دوائی لے کر آئی تو صدیق نے پوچھا، یہ ہسپتال کہاں ہے؟ نرس نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ تمہیں یہ بھی یاد نہیں؟ یہ کراچی کا جنرل ہسپتال ہے۔ صدیق نے دھیرے سے مسکرا کر سر ہلایا۔ یاد آ گیا، اب کچھ اور بھی یاد کرنا ہے۔ خود کو زندگی کی گرد میں لپٹی تھکی ہاری یہ روح اب شاید دوبارہ چلنے کو تیار ہو رہی تھی، مگر سفر ابھی باقی تھا اور راستہ وہ تو ابھی کہیں شروع ہونا تھا۔ ہسپتال سے ڈسچارج ہونے کے بعد صدیق سیدھا اس کمرے میں واپس نہیں گیا جہاں چھت سے پانی ٹپکتا تھا، جہاں دیواریں اس کی حالت پر ماتم کرتی تھیں اور جہاں تنہائی نے اس کی روح چبا ڈالی تھی۔ اس نے پہلی بار اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو غور سے دیکھا، جیسے ان میں اپنے ماضی اور حال کی تصویر ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کچھ لمحے اس نے خاموش بیٹھ کر صرف سانس لی، پھر دل میں ایک فیصلہ کیا، بس اب اور نہیں، اب واپس جانا ہے جہاں سب کچھ چھوٹا تھا پر دل بڑا تھا۔ اگلے دن چند پرانے کپڑے ایک بیگ میں اور ہسپتال سے ملا ادھورا بل جیب میں لیے وہ اسٹیشن کی طرف روانہ ہوا۔ ٹرین کے سفر میں اس کے ساتھ صرف خاموشی تھی۔ کبھی کبھی کھڑکی سے باہر دیکھ کر پرانے مناظر کو یاد کرتا جو اب دھندلے ہو چکے تھے۔ بچپن کے کھیل، چچا کی چھڑی، سکینہ کی وہ نظریں جن میں کبھی سوال چھپے ہوتے تھے، سب کچھ ایک فلم کی طرح آنکھوں کے سامنے چلنے لگا۔ ٹرین کی سیٹی نے جب گاؤں کے اسٹیشن پر آ کر رکنے کا اعلان کیا، صدیق کے دل میں بے چینی بڑھنے لگی۔ پاؤں جیسے خود بخود اس سمت اٹھنے لگے جہاں کبھی اس کا گھر تھا، جہاں غلام دین کی کھانسی سنائی دیتی تھی، جہاں سکینہ کے قدموں کی چاپ رات کے سکوت میں گونجتی تھی۔ گاؤں میں قدم رکھتے ہی سب کچھ بدلا بدلا سا لگا، وہی مٹی، وہی گلیاں، مگر لوگ، ان کی نظریں، ان کا انداز بدل چکا تھا۔ اوئے صدیق آیا ہے، کسی بچے نے شور مچا دیا، پھر جیسے پورے گاؤں کو خبر ہو گئی۔ مگر حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جن چہروں پر وہ حقارت ڈھونڈ رہا تھا وہاں عزت تھی، خاموش حیرت تھی اور کچھ ایسی اپنائیت جو اسے کبھی پہلے نہیں ملی تھی۔ السلام علیکم صدیق بھائی، اچھا ہوا آپ واپس آ گئے، غلام دین کا بیٹا واپس آیا ہے۔ اسے لگا جیسے یہ لوگ نہیں تھے جو اسے نیچی نظر سے دیکھا کرتے تھے، جن کے نزدیک وہ بس ایک ناکام جاہل اور بیکار لڑکا تھا۔ اب ہر ایک کی زبان پر اس کا نام تھا اور ہر ایک کی آنکھوں میں عجیب سا احترام۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی پرانی حویلی کی طرف بڑھا، وہی شکستہ دروازہ، وہی درخت جس کے نیچے بیٹھ کر چچا حقہ پیا کرتے تھے، سب کچھ ویسا ہی تھا، بس وقت نے دیواروں پر تھکن کی ایک تہ چڑھا دی تھی۔ دروازہ دھکیل کر جب وہ اندر داخل ہوا تو فضا میں خاموشی کی ایک چادر پھیلی ہوئی تھی۔ یہی میرا اصل تھا، یہی میری پہچان تھی، صدیق نے سرگوشی کی۔ وہ سامنے کے کمرے میں بیٹھ گیا جہاں کبھی غلام دین نے اپنی آخری سانس لی تھی۔ دیوار پر آج بھی وہی کیل لگی تھی جس پر سکینہ نے اپنے باپ کا رومال ٹانگا تھا۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ ایک بوڑھا شخص چوپال کا وڈیرا ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ پتر واپس آ کر اچھا کیا، یہ گھر پھر سے آباد لگے گا، غلام دین نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا، اب تو بھی کچھ کرے گا۔ صدیق نے آنکھیں جھکا لیں، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب بدل کیسے گیا۔ اسی وقت ایک اور شخص آیا جو گاؤں کی کمیٹی کا نمائندہ تھا۔ اس نے ایک بند لفافہ صدیق کو دیا۔ یہ خط سکینہ نے ہمارے ذریعے تمہارے لیے چھوڑا تھا۔
शायद उस वक्त तुम मौजूद नहीं थे, लेकिन अब तुम हो। सदीक ने कांपते हाथों से लिफाफा खोला। अंदर सिर्फ चंद लाइनें थीं। अगर तुम कभी लौटो तो जान लेना कि तुम्हें वो इज्जत मिलेगी जिसके लिए मैंने सब कुछ छोड़ा। ये हवेली तुम्हारी नहीं, तुम्हारी पहचान है। जिंदगी तुम्हें बार बार मौका नहीं देती, मगर अगर मिल जाए तो उसका शुक्र अदा करो। खत का हर लफ्ज सदीक की रूह में उतर रहा था। वो जो खुद को खाक समझता था, उसके नाम पर गांव वाले झुक रहे थे। सब कुछ सकीना के ख्वाबों, उसकी मेहनत और गुलाम दीन की इज्जत की बदौलत था। एक कोने में बैठा सदीक देर तक सोचता रहा। वो खुद से नजरें नहीं मिला पा रहा था, ना ही सकीना से, जो यहाँ मौजूद न होते हुए भी उसकी जिंदगी पर सबसे गहरा असर छोड़ गई थी। रात को जब पूरे गांव में खामोशी छा गई, सदीक हवेली के आंगन में बैठा आसमान को तक रहा था। मैं वापस आ गया हूँ चचा, लेकिन अब मैं वो सदीक नहीं हूँ जो भाग गया था। मैं वो सदीक बनूंगा जिस पर आपको फख्र हो। खामोशी में जैसे आसमान से दुआ टपकने लगी, और शायद वो दुआ कबूल भी हो गई थी, क्योंकि एक नई सुबह, एक नई शुरुआत उसकी दहलीज पर सर झुकाए खड़ी थी। सुबह का सूरज अभी पूरी तरह निकला न था, मगर गांव की फिजा में एक अलग सी गहमा गहमी थी। सदीक ने हवेली के आंगन में बैठे बैठे कुछ सरगोशियां सुनी। दरवाजे के बाहर से गुजरने वाले चंद नौजवान आपस में किसी बात पर पुरजोश थे। आज वो दोबारा आ रही है, एक ने कहा, बड़ी गाड़ी में, सरकारी शान के साथ। अब तो चौधरी भी उसके सामने खड़े होने से पहले 2 बार सोचते हैं। सदीक ने चौंक कर सर उठाया। उसने दीवार के उस पार झांकने की कोशिश की, जहां गांव के मरकजी चौराहे पर कुछ चहल पहल हो रही थी। उसी वक्त एक लड़का, जिसे वो बचपन से जानता था, भागता हुआ आया। सदीक भाई, आपने सुना, सकीना बाजी आ रही हैं। पूरा गांव उनके इस्तकबाल के लिए तैयार है। सदीक को लगा जैसे किसी ने उसके कानों में पिघला हुआ शीशा उंडेल दिया हो। सकीना, वही सकीना जिसे वो खामोशी से छोड़ाया था, वही जिसे कभी उसने ये समझे बगैर छोड़ दिया कि उसके दिल में क्या चल रहा है, किस लिए आ रही है। सरकारी मुआयना है, वो अब बड़ा ओहदा रखती है, डीएसपी या कुछ वैसा। लड़का बेखबर था कि उसके अल्फाज सदीक के दिल को चीर रहे थे। सदीक ने जल्दी से दरवाजा बंद किया और हवेली के अंदर चला आया। उसका दिमाग भरा हुआ था। उसे वो लम्हा याद आया जब सकीना चुपचाप उसके लिए चाय रखकर पलट गई थी। वो खामोशी, वो सुकून और वो बेजुबान मोहब्बत, सब कुछ आज गूंजने लगा था। दोपहर तक पूरा गांव एक अजीब से रंग में ढल चुका था। बाजार की दुकानों पर नया रंग रोगन हुआ था। चौराहे पर साफ सफाई हो रही थी। चौपाल के सामने बड़ा सा बैनर लगा था, मोहतरमा सकीना गुलाम दीन, डिप्टी कमिश्नर, खुश आमदीद। सदीक की आंखें बैनर पर जम गईं। डिप्टी कमिश्नर, उसे अपने कानों पर यकीन न आया। वो लड़की जो कभी कच्ची जमीन पर बैठकर चूल्हा जलाती थी, आज पूरी तहसील की नुमाइंदा बनकर आ रही थी। शाम के करीब शोर बुलंद हुआ। बड़ी सी सफेद एसयूवी गांव के दाखिली रास्ते से अंदर दाखिल हुई। गाड़ी पर सरकारी परचम लहरा रहा था। 2 पुलिस वाले साथ साथ मोटरसाइकिल पर चल रहे थे। सदीक हवेली के दरवाजे के कोने में खड़ा खामोशी से सब कुछ देख रहा था। गाड़ी चौपाल के पास रुकी, दरवाजा खुला और एक सफेद शलवार कमीज, सर पर दुपट्टा और आंखों में वकार लिए सकीना बाहर निकली। उसकी चाल में एतमाद था, लहजे में ठहराव था। पूरे गांव ने तालियां बजाईं, औरतों ने दुआएं दी और बच्चों ने उस पर फूल निछावर किए। चौधरी मंसूर, जो कभी गुलाम दीन का नाम तक नहीं पुकारता था, आज हाथ जोड़कर बोला, सकीना बीबी, आपने तो पूरे इलाके का नाम रोशन कर दिया। हम आप पर फख्र करते हैं। सकीना सर झुकाकर मुस्कुरा दी, मगर उसकी नजरें भीड़ को चीरती हुई कहीं दूर हवेली की दीवार के पीछे झांकने लगी। उसे कुछ महसूस हुआ, जैसे कोई वहां खड़ा हो। उसने गाड़ी की तरफ पलटने से पहले कहा, गुलाम दीन का घर, उसकी हवेली, ये इलाका कभी उसकी कुर्बानियों का गवाह था। आज अगर मैं कुछ बन सकी हूँ तो इस मिट्टी की बदौलत। लोगों की आंखों में अकीदत थी। वडेरे और चौधरी उसके एक एक जुमले पर सर हिला रहे थे, जैसे कोई हुक्म सुन रहे हों। सदीक वहीं बैठा रहा, जमीन को घूरता हुआ। वो चाहता तो सामने जाकर खड़ा हो सकता था। उसका शोहर था, नाम उसके साथ जुड़ा था, मगर उसे लगा कि वो उसके काबिल नहीं रहा। उसने जो छोड़ा था वो आज उससे कई दर्जे बुलंद हो चुकी थी। उसे वो लम्हे याद आने लगे जब वो शहर में मजदूरी करता था।
نائلہ کی طنزیہ باتیں، بھوک سے بے ہوش ہونا اور پھر اسپتال کی وہ نرس جس نے کہا تھا زندہ ہو تو جینا سیکھو۔ سکینہ گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو گئی۔ گاؤں کی گلیاں کچھ دیر اس کی خوشبو سے مہکتی رہی، لوگ دیر تک اس کی باتوں کا ذکر کرتے رہے۔ رات کو صدیق حویلی کے آنگن میں بیٹھا تاروں کو تک رہا تھا۔ سکینہ نے صرف امتحان نہیں پاس کیا تھا، اس نے زندگی جیت لی تھی۔ اب صدیق کی باری تھی خود کو پہچاننے کی، کچھ بننے کی، یا کم از کم ایک سچا انسان بننے کی کوشش کرنے کی۔ اور شاید یہی حیرانی کا اصل سفر تھا، باہر کی دنیا نہیں، اندر کا بدل جانا۔ دوپہر کے سائے جب لمبے ہونے لگے تو گاؤں کے کچھ بزرگ صدیق کی حویلی پر آئے۔ وہ خاموش بیٹھا ہوا تھا، جیسے کسی سوچ میں گم ہو۔ ان میں سے حاجی بشیر، جو گاؤں کی کمیٹی کا سرکردہ رکن تھا، آگے بڑھا اور ہاتھ میں تھاما ایک لفافہ میز پر رکھ دیا۔ پتر صدیق، یہ تحریر ہم سب کی طرف سے ہے، اگر ممکن ہو تو اپنی بیوی سے کہنا یہ کام ہمارے لیے کر دے، ہماری عزت کا سوال ہے۔ صدیق نے حیرانی سے لفافہ اٹھایا، مگر ابھی تک سمجھ نہ پایا کہ معاملہ کیا ہے، کیا کام ہے۔ اس نے دھیرے سے پوچھا۔ حاجی بشیر نے نظریں چرائیں۔ تفصیل خط میں ہے، تم خود پڑھ لو، ہم چاہتے ہیں تم خود اس سے بات کرو۔ لوگ رخصت ہو گئے اور صدیق دیر تک لفافہ ہاتھ میں تھامے بیٹھا رہا۔ اس کا دل انجانی گھبراہٹ سے دھڑکنے لگا۔ آخر اس نے لفافہ کھولا، اندر صرف چند جملے لکھے تھے۔ سکینہ بی بی، آپ کی حیثیت اور اثر و رسوخ سے امید ہے کہ آپ تھانے میں موجود ہمارے 2 لڑکوں کو رہا کروا دیں گی، وہ بے قصور ہیں۔ اگر آپ سفارش کر دیں تو معاملہ رفع دفع ہو جائے گا، آپ کی شکر گزاری ہوگی پوری برادری۔ صدیق کو لگا جیسے یہ خط نہیں، کسی بھاری بوجھ کی رسید ہو جو وہ کبھی اپنی بیوی کو کمزور، مجبور اور خاموش سمجھتا تھا، آج اسے ایک طاقتور افسر کی حیثیت میں دیکھنے والا تھا۔ اسی کشمکش میں وہ اٹھا اور سیدھا سکینہ کے سرکاری رہائش والے گھر کی طرف روانہ ہوا، جو اب حویلی سے الگ اس کا دفتر نما گھر بن چکا تھا۔ راستے میں بچوں نے صدیق کو دیکھ کر شور کیا، وہ سکینہ بی بی کے میاں ہیں، دیکھو دیکھو۔ کچھ بڑوں نے بھی سر جھکا کر سلام کیا، مگر صدیق کا دل بوجھل ہوتا جا رہا تھا۔ دروازے پر پہنچ کر اس نے دستک دی، دروازہ کھلا اور صدیق کا سانس رک سا گیا۔ سامنے سکینہ کھڑی تھی، سرکاری یونیفارم میں، دوپٹے کو شان سے سنبھالے، سینے پر نام کی پلیٹ چمک رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ٹھہراؤ تھا، چہرے پر نرمی، مگر لہجے میں ایک الگ سا دبدبا۔ جی۔ صدیق کا گلا خشک ہو گیا۔ میں وہ کچھ بات کرنی تھی۔ سکینہ نے دروازہ پورا کھولا اور اسے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ صدیق آہستہ آہستہ اندر داخل ہوا، جیسے کسی عدالت میں پیش ہو رہا ہو۔ کمرے میں مکمل ترتیب، فائلیں، سرکاری فون اور ایک میز جس پر تازہ چائے کا کپ رکھا تھا۔ یہ وہی سکینہ تھی جو کبھی کچی زمین پر پاؤں ننگے رکھ کر گلی صاف کیا کرتی تھی۔ آج اس کے قدموں کے نیچے قالین تھا اور سر پر اختیار کی چھاؤں۔ یہ خط ہے، گاؤں والوں نے دیا ہے، کچھ مدد مانگنی ہے تم سے۔ صدیق نے لفافہ اس کی میز پر رکھ دیا۔ سکینہ نے بغیر کوئی تاثر دیے خط کھولا، پڑھا اور خاموشی سے ایک طرف رکھ دیا۔ یہ سفارش مانگ رہے ہیں۔ جی، اور تم کیا چاہتے ہو؟ صدیق نے نظریں چرائیں، جیسے اس کی آنکھوں میں چھپے ہوئے گناہوں کا حساب لکھا ہو۔ میں کچھ نہیں چاہتا، میں صرف پہنچا رہا تھا۔ سکینہ نے لمحہ بھر اسے غور سے دیکھا۔ وہی نظریں جو کبھی صدیق کو بے زبان لگتی تھیں، آج سوال کر رہی تھیں، چیخے بغیر، بولے بغیر۔ تم نے پوچھا کبھی کہ میں کیا چاہتی تھی؟ اس وقت جب تم مجھے چھوڑ کر چلے گئے، جب تم نے یہ سمجھا کہ میں بس ایک خاموش لڑکی ہوں جو تمہارے بغیر کچھ نہیں۔ صدیق کی پلکیں جھپکنے لگیں، وہ اس کے لہجے کے سامنے خود کو چھوٹا محسوس کر رہا تھا۔ مجھے معاف کر دو، وہ بہت مشکل بول پایا۔ معافی، وہ بھی اتنے برسوں بعد؟ تمہیں لگتا ہے کہ لفظ بولنے سے گناہ مٹ جاتے ہیں؟ صدیق کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ نہیں، میں جانتا ہوں، میں صرف بس اپنی غلطیوں کا بوجھ کم کرنا چاہتا ہوں۔ سکینہ نے کرسی سے اٹھ کر کھڑکی کی طرف دیکھا، باہر سورج ڈھل رہا تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں نے یہ سب کیسے حاصل کیا؟ صرف محنت سے نہیں صدیق، میں نے تمہاری دی ہوئی تنہائی، تمہارے چھوڑ جانے کے صدمے، تمہاری خاموش نفرت کو ایندھن بنایا۔ میں ہر رات جب تمہارے خالی بستر کو دیکھتی تو میرے دل میں یہ عہد اور مضبوط ہو جاتا تھا کہ میں خود کو تمہارے بغیر مکمل کر کے دکھاؤں گی۔ اور پھر وہ دن آیا جب میرا CSS کا رزلٹ آیا، میری برسوں کی محنت، برسوں کی ریاضت رنگ لائی، میرے کندھوں پر سے ایک بھاری بوجھ اتر گیا۔
सकीना ने सदीक की तरफ देखा जो नजरें झुकाए खड़ा था और एक सर्द आह भरकर कहा, पर वक्त गुजर जाता है सदीक, लेकिन अपने दिए हुए जख्म पीछे छोड़ जाता है जिन्हें भरने में बहुत वक्त दरकार होता है, और कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भरते। सदीक खामोशी से खड़ा था, जैसे उसके गुनाह आज उसकी गर्दन में तोप बन गए हों। उसकी झुकी आंखों में बेपनाह शर्मिंदगी थी। सकीना सब महसूस कर रही थी, लेकिन सकीना ने मेज की दराज से कलम निकाला, खत पर कार्रवाई की जा रही है लिखा और वापस लिफाफे में बंद करके सदीक को थमा दिया। जाकर दे दो हाजी साहब को। और सुनो सदीक। सदीक ने नजरें उठाकर देखा, अगर तुम वाकई माफी चाहते हो तो खुद को वो इंसान बनाओ जो अपने गुनाह का बोझ खुद उठा सके। सदीक का दिल लरस गया, आंखों में आंसू बहने लगे। सकीना की यूनिफॉर्म, उसकी आवाज, उसका वकार, सब कुछ उसे छोटा, बहुत छोटा कर रहा था। बाहर निकला तो सूरज गरूब हो रहा था और आसमान पर नारंगी रोशनी फैल रही थी। शायद वो रोशनी सदीक के अंदर भी कोई नया सूरज जगा रही थी, मगर वो जानता था रास्ता अब लंबा है और इस बार सिर्फ कदम नहीं, नीयत भी सच्ची होनी चाहिए। शाम का वक्त था। बंदरगाह के पास वाले इलाके में छोटे दुकानदार अपना सामान समेट रहे थे। बाजार की रौनक धीरे धीरे खामोशी में ढल रही थी। मजदूर तबका थका हारा अपनी झोपड़ियों की तरफ लौट रहा था। सदीक भी एक कोने में बैठा हुआ था, हाथ में खाली थैली, आंखों में थकन और दिल में बेयकीनी का अंधेरा। पिछले 2 दिन से उसे काम नहीं मिला था, जेब खाली थी और पेट में भूख। एक वक्त की रोटी का भी बंदोबस्त ना हो सका। दोस्तों से उधार मांग मांग कर शर्मिंदगी की हदों को छू चुका था। रात गई जब एक दुकान के सामने बचा हुआ सामान पड़ा देखा तो शैतान ने सरगोशी की, बस एक चीज ही तो उठानी है, कोई देख नहीं रहा। उसने चंद लम्हे इर्द गिर्द देखा, फिर धीरे से आगे बढ़ा। एक छोटा सा मोबाइल बॉक्स उठाया ही था कि पीछे से आवाज आई, कोई चोरी कर रहा है। 2 लोग लपके और देखते ही देखते सदीक को पकड़कर थाने ले गए। किसी ने कुछ सुना नहीं, किसी ने कुछ समझने की कोशिश नहीं की, बस एक चोर का टैग उसके माथे पर लगा दिया गया। थाने की दीवारें सर्द थीं और अंदर की फिजा में गालियों, बदबू और खौफ का अजीब इम्तियाज था। सदीक को लोहे की सलाखों के पीछे धकेल दिया गया। रात भर नींद न आई। उसने दीवार से टेक लगाकर आंखें बंद की तो माजी की तस्वीरें एक एक करके जहन में उतरने लगी। गुलाम दीन की मोहब्बत, सकीना की खामोशी, हवेली की छत, गांव के कुएं की ठंडी हवा, सब कुछ जैसे किसी फिल्म की तरह चलने लगा। वो लम्हे भी याद आए जब उसने सकीना को रोते देखा था दुकान के बाहर, मगर पलटकर कुछ नहीं पूछा था। वो रातें जब वो चुपचाप किताबों में झुकी रहती थी और वो अपनी दुनिया में मस्त था। सुबह हुई तो थाने के बाहर एक एसयूवी रुकी। नीली नंबर प्लेट पुलिस के साथ एक बावकार शख्सियत गाड़ी से उतरी। सबने ताजीम से सर झुका दिया। ये सकीना थी। अफसरान की नजरें उस पर थीं। सब उसे संजीदगी से सलाम कर रहे थे। वो सीधी अंदर गई, थानेदार से बात की और चंद मिनटों बाद सदीक को सलाखों से निकाला गया। सदीक ने नजरें उठाकर देखा तो सामने सकीना खड़ी थी, यूनिफॉर्म में बावकार पर चेहरा खामोश। चलो बाहर आओ सदीक। सदीक ने एक लम्हा उसे देखा, फिर धीरे से बाहर निकला। उसे लग रहा था जैसे जमीन उसके कदमों से खिसक रही हो। किसी और की सिफारिश या हमदर्दी होती तो शायद वो शर्मिंदा ना होता, मगर ये वही औरत थी जिसे उसने छोड़ा था, नजरअंदाज किया था, कमतर समझा था। बाहर आकर जब वो गाड़ी में बैठे, सकीना ने एक लफ्ज भी ना कहा। गाड़ी चुपचाप चलती रही। सदीक का सर झुका हुआ था और दिल अंदर ही अंदर चलता जा रहा था। सफर के दौरान वो बार बार उसके चेहरे को देखना चाहता था, मगर हिम्मत नहीं थी। सकीना की आंखें सीधी रास्ते पर थीं, जैसे उसके दिल में कोई जज्बात बाकी न रहे हों। लेकिन सदीक जानता था कि ये खामोशी सिर्फ खालीपन नहीं, ये जख्मों की गहराई है। गाड़ी जब उसके पुराने कमरे के सामने रुकी तो सकीना ने दरवाजा खोला और बस इतना कहा, उतरो सदीक, नीचे उतरो। वो पल भर को रुका, कुछ कहना चाहा, मगर अल्फाज साथ छोड़ गए। सकीना दरवाजा बंद करके चली गई। पीछे गर्द उड़ती रह गई। रात को वो कमरे में चुपचाप बैठा रहा, हाथों की लकीरें घूरता
دیوار پر لٹکتے پرانے کپڑے دیکھتا اور اندر ہی اندر گھٹتا رہا۔ میں نے کیا کھو دیا؟ اسے آج پہلی بار مکمل اندازہ ہوا تھا کہ جس عورت کو وہ صرف ایک خاموش سایہ سمجھتا رہا، وہ در حقیقت ایک مکمل وجود تھی، جس نے تنہا زندگی کے وہ زخم سہے تھے جس سے وہ خود بھاگتا رہا تھا۔ تھانے کی وہ رات، جیل کی دیواریں اور سکینہ کی خاموشی اس کے اندر کا ہر بند دروازہ کھول چکی تھی۔ اسے سکینہ کی خاموش آنکھوں میں ایک درد نظر آیا تھا، وہ درد جو برسوں سے زبان پر نہ آیا، نہ شکایت بنا، بس اندر ہی اندر جلا اور پھر لو بن کر اس کے مقام کا چراغ روشن کر گیا۔ وہ جان چکا تھا کہ اس کا جرم صرف چوری نہیں تھا، اس کا اصل گناہ وہ تھا جب اس نے کسی کے خوابوں کو، اس کے جذبوں کو، اس کی خاموشی کو حقیر سمجھا تھا۔ یہ وہ گناہ تھا جس کی سزا جیل سے نہیں ضمیر سے ملتی ہے۔ سورج کی روشنی جیسے اس دن کچھ زیادہ ہی کڑک رہی تھی۔ صدیق بندرگاہ کے کونے میں بیٹھا تھا، ہاتھوں میں چھالے، ماتھے پر پسینہ اور دل میں شکستے کی بھٹی دہک رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے جیسے ساری زندگی کا خاکہ لٹک رہا تھا، غلام رین کی آخری سانس، سکینہ کی خاموشی، چوری کا الزام اور وہ لمحہ جب وہ سلاخوں کے پیچھے اپنے آپ سے نظریں نہیں ملا پایا تھا۔ دن کے دوسرے پہر جب مزدوروں کی بھیڑ کچھ چھٹنے لگی، صدیق خود کو سائے کی تلاش میں ایک سنسان کونے میں لے گیا۔ وہاں ایک پیپل کا درخت تھا جس کے نیچے ایک بوڑھا فقیر بیٹھا تھا، لمبی سفید داڑھی، میلا کچیلا لباس، ہاتھ میں مٹی کا پیالہ اور نظریں جیسے زمین کے نیچے چھپی ہوئی کوئی حقیقت تلاش کر رہی ہوں۔ صدیق نے اس پر ایک نگاہ ڈالی اور تھکے قدموں سے آگے بڑھنے لگا، مگر فقیر نے آواز دی، او مینتی ذرا بیٹھ جا، تیرے ماتھے پر سوالوں کی لکیریں بہت گہری ہو گئی ہیں۔ صدیق رک گیا، اسے حیرت ہوئی کہ یہ اجنبی کیسے اس کے اندر کی الجھنوں کو جان گیا۔ وہ دھیرے سے پلٹا اور پیپل کے نیچے بیٹھ گیا۔ کیا دیکھ لیا میرے چہرے پر؟ صدیق نے تلخی سے پوچھا۔ فقیر نے مسکرا کر کہا، چہرے پر کچھ نہیں، تیرے کندھوں پر وہ بوجھ ہے جو صرف بوریوں کا نہیں، ندامت، شرمندگی اور بھاگے ہوئے وقت کا ہے۔ صدیق نے نظریں جھکا لیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا، سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا، سکینہ، گھر، عزت، اب صرف یہ بوجھ ہے۔ فقیر نے گردن جھکا کر ایک چھوٹا سا پتھر زمین سے اٹھایا، اسے صدیق کی ہتھیلی میں رکھا اور بولا، یہ پتھر تیرے ہاتھ میں تب تک بیکار ہے جب تک تو اسے چلانا نہ جانے۔ عزت بھی ایسی ہی ہے، ملتی نہیں، کمائی جاتی ہے، اور خودی اس روشنی کا نام ہے جو انسان اپنے اندر جلاتا ہے، دوسروں کی آنکھوں میں چمک لانے کے لیے نہیں، خود کو دیکھنے کے لیے۔ صدیق چپ رہا، اندر کچھ ہلنے لگا، جیسے کسی مردہ رگ میں خون کی ایک نئی لہر دوڑ گئی ہو۔ تو کہہ کیا رہا ہے؟ میں کیا کروں؟ اس نے بے بسی سے پوچھا۔ فقیر نے دھیرے سے کہا، دو راستے ہیں تیرے پاس، یا تو باقی عمر اسی بوجھ میں گزار دے، یا پھر کھڑے ہو کر وہ بن جا جسے دیکھ کر کل کا صدیق تجھ پر فخر کرے۔ صدیق کی آنکھوں میں نمی آ گئی، وہ کچھ دیر خاموش بیٹھا رہا، پھر آہستہ سے بولا، میں یا تو اپنی زندگی سنواروں گا یا مروں گا، لیکن اب ایسے نہیں جیوں گا۔ فقیر نے دعا دی، جا مینتی، اپنا بوجھ اپنے کندھوں سے نہیں، دل سے اتار، خود کو وہ مقام دے جو تو دوسروں سے مانگتا رہا۔ اس رات صدیق نے سونے سے پہلے اپنے بستر کو نہیں، اپنے ضمیر کو صاف کیا۔ اس نے اپنے سارے بیکار کاغذات پھاڑ دیے، وہ کپڑے جن میں بوجھ اٹھاتا تھا دھو کر تہہ لگا دیے، اور اگلی صبح جب سورج نکلا تو وہ پہلے سے مختلف تھا۔ گودام پہنچا تو پرانی جگہ پر کام شروع ہوا۔ اس بار اس نے بوجھ سر پر نہیں، سینے میں اٹھایا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ کام عارضی ہے، مگر جو عزت وہ کمانا چاہتا تھا اس کی بنیاد یہی پسینہ تھا۔ ہر روز وہ جلدی آتا، دیر سے جاتا، اور سب سے آخر میں جگہ صاف کرتا۔ دوسرے مزدور اسے مذاق میں کہتے، اوئے صدیق، تو نواب بن گیا۔ وہ ہنس کر کہتا، نواب نہیں، انسان بننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ کچھ ہفتوں بعد گودام کے مینیجر نے اسے بلایا، تو محنتی ہے صدیق، ایک آفر ہے، ایک نئی ڈیلیوری کمپنی میں فورمین کی جگہ خالی ہے، چاہے تو سفارش کروا سکتا ہوں۔ صدیق کی آنکھوں میں امید کی چمک آئی، وہ جانتا تھا کہ یہ موقع سکینہ نے نہیں، کسی بزرگ نے نہیں، خود اس کی محنت نے پیدا کیا تھا۔ اس رات جب وہ چھت پر بیٹھا ہوا تھا تو اسے پیپل کا درخت یاد آیا، وہ فقیر یاد آیا، اور وہ پتھر جو اس نے ہاتھ میں دیا تھا۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا، وہی پتھر ابھی تک محفوظ تھا۔ وہ جان گیا تھا
کہ عزت کسی کے نام سے نہیں اپنے کردار سے بنتی ہے، اور اگر کردار مضبوط ہو تو مٹی بھی سونا بن جاتی ہے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، سکینہ، میں تمہیں واپس پانے کے لیے نہیں، خود کو واپس لانے کے لیے بدل رہا ہوں، اور اب یہ سفر رکے گا نہیں۔ دور افق پر صبح کی روشنی پھیل رہی تھی، شاید یہی روشنی اس کے دل میں بھی جاگنے لگی تھی، اور شاید پہلی بار صدیق واقعی جاگ چکا تھا۔ موسم بدل رہا تھا، ہوا میں ہلکی سی خنکی تھی، جیسے زمین پر بکھرے پرانے گناہوں کو دھوکہ دینے کا موسم آ چکا ہو۔ صدیق اب وہ نہیں رہا تھا جو ایک زمانے میں گاؤں چھوڑ کر گیا تھا۔ اب وہ روز سورج نکلنے سے پہلے جاگتا، تھکے ہوئے جسم کے ساتھ مگر پختہ نیت کے ساتھ دن کا آغاز کرتا۔ مزدوری کرتے کرتے اس کے دل میں ایک بیج بویا جا چکا تھا، اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کا، اپنے گم شدہ عزت واپس حاصل کرنے کا۔ ایک دن اس نے فیصلہ کیا، اب وقت آ گیا ہے کہ وہ سکینہ سے معافی مانگے، دل سے، نہ صرف لفظوں سے بلکہ عمل سے۔ وہ اس کے آفس گیا جو اب ضلع بھر کا انتظامی مرکز تھا۔ مین گیٹ پر موجود گارڈ نے پہلے روکنا چاہا، مگر صدیق نے پرسکون لہجے میں کہا، بس ایک بار ملنا ہے اس سے جس نے مجھے خود سے بہتر پہچانا تھا۔ کچھ لمحوں بعد سکینہ کے کمرے کا دروازہ کھلا، وہ کرسی پر بیٹھی فائل دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے صدیق کو اندر آتے دیکھا تو چہرے پر حیرت کے ساتھ ساتھ ایک تھکن سی چھا گئی۔ وہ چپ رہی، جیسے منتظر ہو کہ اب کیا جواز پیش کرے گا۔ صدیق نے نظریں جھکائیں اور آہستہ سے بولا، میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں اس وقت کے لیے جب تمہیں نظر انداز کیا، تمہیں کم سمجھا اور تمہارے خوابوں کو بے معنی جانا۔ سکینہ نے خاموشی سے سنا مگر کچھ نہیں بولی۔ صدیق نے آگے بڑھ کر ایک پرانا موڑا توڑا کاغذ اس کے سامنے رکھا۔ یہ دیکھو، یہ وہ خاکہ ہے جو میں نے اپنی زمین پر اسکول بنانے کے لیے تیار کیا ہے، ان بچوں کے لیے جو میرے جیسے ان پڑھ ہیں، جنہیں کبھی کوئی موقع نہیں ملا۔ میں چاہتا ہوں کہ جو میں نہ بن سکا وہ کوئی اور بن جائے۔ سکینہ نے کاغذ کو ہاتھ میں لیا، اس کے ہاتھ تھوڑے کانپے۔ اس نے کاغذ پر لکھی ہوئی سادہ سی لائنیں دیکھی مگر اس میں جذبے کی شدت تھی، نیت کی سچائی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اسکول کا افتتاح کرو، یہ تمہاری ہی پہچان ہے، تمہاری ہی سوچ کی پیداوار۔ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، صرف تمہارے خوابوں کو اپنی زمین پر جگہ دی ہے۔ سکینہ نے نظریں اٹھا کر صدیق کو دیکھا، اس کے چہرے پر وہی خاموشی تھی جو برسوں پہلے تھی، مگر اب اس خاموشی میں دلی سکون شامل تھا۔ معافی ہمیشہ لفظوں سے نہیں ملتی صدیق، کچھ غلطیاں صرف وقت، عمل اور قربانی سے دھلتی ہیں۔ صدیق نے سر جھکا کر کہا، اسی لیے تو تمہارے دروازے پر آیا ہوں، صرف تمہیں یہ بتانے کے لیے کہ میں بدلنے کی کوشش کر رہا ہوں، اور یہ کوشش مستقل ہے، دکھاوے کی نہیں۔ چند دن بعد پورے گاؤں میں چرچا تھا۔ وہ زمین جہاں کبھی صدیق کھیتی کرتا تھا اب ایک چھوٹے سے اسکول میں بدل رہی تھی۔ مزدور اینٹیں لگا رہے تھے، بچے ارد گرد جمع ہو کر دیکھ رہے تھے کہ کس طرح ان کے لیے ایک نئی دنیا بسنے والی ہے۔ جب اسکول کا بورڈ لگا تو اس پر لکھا تھا، سکینہ غلام دین اسکول فار نالج۔ سکینہ جب اسکول کے افتتاح پر پہنچی تو پورے گاؤں نے تالیاں بجائیں۔ صدیق نے اس کا استقبال کیا مگر بغیر کسی فخر کے۔ اس کے انداز میں عاجزی تھی اور آنکھوں میں اطمینان۔ اسٹیج پر مائک کے سامنے کھڑے ہو کر صدیق نے مختصر مگر گہرے الفاظ میں کہا، یہ اسکول اس عورت کے نام ہے جس نے نہ صرف خود کو پہچانا بلکہ مجھے بھی میری کمزوریوں کا آئینہ دکھایا۔ میں نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا سبق اس کی خاموشی سے سیکھا۔ سکینہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی، وہ جانتی تھی کہ کچھ زخم لفظوں سے نہیں بھرتے، مگر یہ بھی سچ تھا کہ جب کوئی شخص اپنی خامیوں کا اعتراف کر لے اور انہیں سدھارنے میں لگ جائے تو وہ شخص گنہگار نہیں رہتا، وہ سیکھنے والا بن جاتا ہے۔ اسکول کے افتتاح کے بعد جب سب واپس جانے لگے، سکینہ رکی اور آہستہ سے بولی، شاید تم نے سچ میں معافی مانگی ہے صدیق، لفظوں سے نہیں کام سے۔ صدیق نے سر جھکایا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ میرے کیے گئے گناہ تمہارے نام کے ساتھ نہ جڑیں بلکہ یہ عمل ہوں جو تمہاری عزت کو اور بڑھائیں۔ سکینہ نے دھیرے سے سر ہلایا اور گاڑی کی طرف بڑھی۔ اس کے قدموں کی چاپ میں اب وہ بوجھ نہیں تھا جو برسوں سے ساتھ تھا۔ صدیق اس شام سورج ڈھلتے وقت اسکول کی دہلیز پر بیٹھا رہا۔ ایک نئی روشنی اس کے اندر پیدا ہو چکی تھی جو اب لفظوں کے محتاج نہ تھی۔
اس نے اپنے ماضی سے معافی مانگی تھی اور اپنے حال سے عہد، اب صرف مستقبل باقی تھا، اور اس بار وہ خالی ہاتھ نہیں، عمل کی روشن مشل کے ساتھ کھڑا تھا۔ صبح کی روشنی دھیرے دھیرے گاؤں کی مٹی پر اتر رہی تھی، آسمان ہلکے نیلے سے نارنجی میں بدل رہا تھا، ہوا میں تازگی تھی، ایک نئی شروعات کی خوشبو جیسے فضا میں گھل چکی ہو۔ صدیق اسکول کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھا تھا، آنکھوں میں سکون اور دل میں ایک عجیب سا اطمینان۔ اس کے سامنے وہ عمارت کھڑی تھی جس کی بنیاد میں اس کا پچھتاوا، اس کی محنت اور اس کی سچائی گڑھی ہوئی تھی۔ اسکول مکمل ہو چکا تھا، رنگ و روغن، تختیاں، بینچ، کمرے، ہر چیز سادہ مگر صاف ستھری تھی۔ دیوار پر لگا بڑا بورڈ گاؤں والوں نے خود منتخب کیا تھا، سکینہ اکیڈمی۔ یہ فیصلہ صدیق نے نہیں کیا تھا بلکہ خود گاؤں کے وڈیرے، استاد، امام مسجد اور بزرگوں نے کیا۔ ان سب نے ایک آواز ہو کر کہا، یہ اس بیٹی کے نام ہونا چاہیے جس نے نہ صرف خود کو سنوارا بلکہ پورے گاؤں کی سوچ بدل دی۔ جب بورڈ لگایا گیا تو صدیق چپ چاپ ایک طرف کھڑا تھا۔ سکینہ کو اطلاع دی گئی مگر وہ خاموش رہی، کچھ بولی نہیں، بس اگلے دن خاموشی سے اسکول پہنچ گئی۔ گاڑی سے اتری تو بچوں کی قطاریں اس کے استقبال میں کھڑی تھیں، ان کے چہروں پر جو خوشی تھی وہ لفظوں سے بیان نہیں ہو سکتی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں پھول تھے اور نظروں میں خواب۔ صدیق دروازے پر کھڑا اسے آتا دیکھ رہا تھا، اس کے اندر جیسے کوئی چیز سمٹ رہی تھی، برسوں کی کہانی، توبہ، گناہ، کفارہ، سب ایک لمحے میں آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ سکینہ اس کے قریب پہنچی، دونوں کی نظریں ملیں اور کچھ لمحے سب کچھ خاموش ہو گیا، نہ الزام، نہ صفائی، نہ شکوہ، صرف ایک مکمل دائرہ جو برسوں بعد جا کر پورا ہوا تھا۔ تم نے یہ سب میرے نام کیا؟ آواز میں حیرت نہیں تھی، بس ایک ہلکی سی تھکن۔ صدیق نے آہستہ سے جواب دیا، یہ سب تمہارے خواب کا تسلسل ہے، میں تو بس ایک پچھتانے والا تھا جس نے دیر سے سیکھا مگر دل سے سیکھا۔ سکینہ نے نظریں پھیر لیں اور اسکول کی عمارت کو دیکھا۔ یہ صرف اسکول نہیں صدیق، یہ تمہاری نئی زندگی کا آغاز ہے اور شاید ہمارا بھی۔ بچوں نے پھول پیش کیے، تالیاں بجائیں اور ایک استاد نے دعا کے الفاظ ادا کیے۔ پروردگار جس نے انسان کو قلم سکھایا وہی اس جگہ کو علم کا مینار بنائے۔ افتتاح مکمل ہوا مگر اندر ایک اور آغاز ہو رہا تھا۔ سکینہ اور صدیق ساتھ اسکول کی عمارت میں داخل ہوئے۔ صدیق نے دروازہ کھولا اور سکینہ کو پہلے قدم رکھنے دیا۔ یہ وہ علامت تھی جو برسوں پہلے نہیں تھی، عزت، وہ عزت جس کی کمی نے سکینہ کو خاموشی سے توڑ کر مضبوط بنایا اور جس کی تلاش میں صدیق نے خود کو گوا کر پایا۔ عمارت کے اندر چھوٹا سا کمرہ تھا جسے دفتر بنایا گیا تھا۔ سکینہ نے کمرے کی کھڑکی کھولی، سورج کی روشنی اندر آئی۔ اس نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا تم واقعی بدل چکے ہو صدیق؟ صدیق نے کرسی کے سامنے زمین پر بیٹھتے ہوئے جواب دیا، بدلا نہیں، سیکھا ہوں، اور سیکھنے والا ہمیشہ جھکتا ہے، ابھرتا نہیں۔ سکینہ نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں جھانکا، وہاں غرور نہیں تھا، صرف سچائی تھی۔ برسوں بعد اس کی خاموشی کا بوجھ کسی نے محسوس کیا تھا اور اس کی قربانی کو نام دیا تھا۔ میں دوبارہ کسی رشتے میں بندھنے سے نہیں ڈرتی صدیق، بس شرط یہ ہے کہ اس بار رشتہ عزت پر قائم ہو، صرف رشتے کے نام پر نہیں۔ صدیق نے نظریں اٹھا کر کہا، میں وعدہ نہیں کرتا کہ اب سب ٹھیک ہو جائے گا مگر میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ اب میں وہ صدیق نہیں ہوں جو تمہیں تنہا چھوڑ گیا تھا۔ سکینہ نے مسکرا کر ایک فائل اس کے حوالے کی، یہ اسکول کی رجسٹریشن تم سنبھالو، اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے، میری نہیں۔ صدیق نے فائل لی جیسے اس نے دنیا کی سب سے قیمتی چیز چھو لی ہو۔ باہر بچے کھیل رہے تھے، درختوں پر چڑیاں چہک رہی تھیں اور اسکول کی دیوار پر سورج کی کرنوں کا عکس تھا۔ سب کچھ مکمل لگ رہا تھا، کئی سالوں بعد زندگی کا دائرہ پورا ہوا تھا۔ ماضی کی تلخیاں، خاموش زخم، سب پیچھے رہ گئے تھے۔ اب صرف ایک نئی صبح، ایک نئی منزل اور ایک نیا رشتہ تھا۔ صدیق اور سکینہ اب ایک دوسرے کے برابر کھڑے تھے، نہ کوئی اونچا نہ کوئی نیچا، اور یہی تھی اصل عزت کی واپسی، ایسی واپسی جو لفظوں سے نہیں، وقت، عمل، قربانی اور سمجھ سے حاصل ہوئی تھی۔